إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله صمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. أمة مسلمة انتهائي پرفتن دور میں سانس لے رہی ہے. طرح طرح کے فتنے اس امت کو گھیر چکے ہیں. شرک و بدعات کے بادل اس امت کو اپنی لپیٹ میں لے چکے ہیں. اس امت پر اپنوں اور اغیار کی طرف سے حملوں کا سلسلہ جاری اور ساری ہے. وہ عقیدہ توحید، لا الہ الا اللہ کا وہ پیغام جسے امام الانبیاء امام کائنات محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لے کر آئے، لا الہ الا اللہ کی وہ سچی دعوت جس کو اپنے سینے سے لگانے والے لگانے سے پہلے بتوں کے سامنے سجدہ ریز تھے. ان کی کیفیت، کبھی پانی پینے پلانے پہ جھگڑا، کبھی گھوڑا آگے بڑھانے پہ جھگڑا. وہ ذلت کی دندن میں گرے ہوئے تھے. یہی عقیدہ توحید، لا الہ الا اللہ، اتنی قیمتی دعوت اور عزت دینے والی دعوت تھی کہ جب انہوں نے اس کو اپنے سینے سے لگایا پھر نہ مشرق بچا نہ مغرب بچا. ان کے گھوڑوں کے سموں نے قیصر و کسریٰ کو بھی رول ڈالا. لا الہ الا اللہ کی یہ سچی دعوت، افسوس آج فتنے اتنے پھیل چکے ہیں کہ لا الہ الا اللہ کا پیغام دینے والوں کو دنیا گستاخ کہتی ہے، بے ادب کہتی ہے، اولیاء کا منکر کہتی ہے، گالیوں سے نوازتی ہے. اور جو قبروں پہ سجدے کر رہے ہیں، جو قبروں کا طواف کر رہے ہیں، جو غیر اللہ کی پکار کو بلند کر رہے ہیں، جو لال شہباز قلندر کی درگاہ کا حج کر رہے ہیں، ان کو اولیاء اللہ مانا جاتا ہے. ان کو معرفت کی اسرار کو جاننے والا مانا جاتا ہے. ان کو عاشقان رسول کا لقب دیا جاتا ہے. اور جو حقیقت میں اس دعوت کو اپنے سینے سے لگا کر بیٹھے ہیں، جس دعوت کو پیش کرنے کی وجہ سے کبھی تو امام الانبیاء کا ماتھا پھٹتا تھا، جس دعوت کو پیش کرنے کی وجہ سے کبھی تو امام الانبیاء کے دندان شہید ہوتے تھے، کبھی امام الانبیاء کی بیٹیوں کو طلاق ملتی تھی، کبھی ان پر پتھروں کی بارش ہوتی تھی، کبھی ان کے راستے میں کانٹے بچھائے جاتے تھے، کبھی ان کو دیوانہ اور مجنون کہا جاتا تھا. آج وہی لا الہ الا اللہ اس دعوت کو سینے سے لگانے والوں کو غربا کی کیفیت میں بدل دیا گیا. غربت کی اس کیفیت میں، اجنبیت کے اس ماحول میں کچھ اہل توحید وہ اہل شرک کے ساتھ مل جل کر زندگی بسر کرنا چاہتے ہیں. آپ نے اکثر دیکھا ہوگا اگر دروازے پر کوئی نو محرم کا حلوہ لے آئے، سبیل حسین کا دودھ لے آئے، گیارہویں شریف کی کھیر لے آئے، غیر اللہ کی نظر و نیاز لے آئے، باپ اہل توحید ہے، اللہ کی اس دعوت کو، اس پیغام کو، توحید کی آوازیں کو سمجھنے اور جاننے والا ہے، لیکن پتہ ہے اپنے بیٹے سے کیا کہتا ہے، بیٹا لے لو، نہیں کھاؤ گے کوٹھے میں سوتے آگے.
لے لو. یہ نو محرم کی دیگ ہے، یہ ربیع الاول کا ہے، یہ کنڈے شریف ہے، یہ حلوہ شریف ہے، یہ گیارہویں والے بابے کی ہے. سانو پتہ ہے تے حرام اگر نہ لیا تو پبلک کو پتہ لگ جائے گا یہ اس پارٹی سے ہے. ہماری دکانداری، ہماری مفادات، ہمارے تعلقات، ہم نے اس معاشرے میں جینا اور بسنا ہے، رہنا ہے. مولوی تبدیل کر کے ٹر جانا ہے، اسی دیتی رہنا ہے. لے لیجئے، کھائیں گے نہیں. جانتے ہیں سور سے زیادہ حرام ہے غیر اللہ کی نظر و نیاز، لیکن لے لو، مرمت کے اندر لے لو، کوٹھے پہ پھینک دینا، کہیں ان کو پتہ نہ لگے کہ یہ لا الہ الا اللہ کہنے والا اس نظر و نیاز کو حرام جانتا ہے. یہ بیماری بڑھتی رہی، یہ بیماری پھیلتی رہی، اور آج افسوس سے کہنا پڑتا ہے کچھ اہل توحید لا الہ الا اللہ کو سمجھنے والے ایسے ہیں جو اہل شرک کے ساتھ گھل مل کر زندگی گزارنا چاہتے ہیں. کوئی بات نہیں، جمہوریت کا سیزن آئے، الیکشن کا موسم آئے تو کوئی حرج نہیں، جمہوریت کے لیے اہل شرک کے ساتھ صلح کر لو، ان کے جلوسوں میں شامل ہو جاؤ، یہ نعرہ حیدری لگائے دنیا علی نہ کہو، لیکن کن سٹ کے ٹرتے رہو، کوئی حرج نہیں. چندے اکٹھے کرنے کا موسم آئے، کھانے اکٹھی کرنے کا موسم آئے، جو آئے کھا دیتا ہے، دینی دے لینی دے دے دو، کوئی حرج نہیں. ان کے ساتھ پیار و محبت سے زندگی گزارو، ان کے ساتھ گھل مل کر رہو. نماز پڑھائے تو پیچھے نماز پڑھ لو، جلسے کے اندر ان کو صدر بناؤ، پروگرام کے اندر ان کو امیر بناؤ، جلوس کے اندر ان کو قائد بناؤ، لیکن اے لا الہ الا اللہ کی آواز کو سینے سے لگانے والوں، قرآن اہل توحید کو کچھ اور ہی سبق دے رہا ہوں. آئیے اللہ کی کتاب سے وہ سبق سنتے ہیں. مالک فرماتا ہے لا تجدو، اے نبی آپ کبھی بھی نہیں پاؤ گے، امپاسبل ہے، مستحیل ہے، ناممکن ہے کہ اہل توحید میں آپ ایسے لوگوں کو پالو، ایسے لوگ موحدوں کے ٹولے میں موجود ہو کہ وہ یؤمنون باللہ والیوم الآخر، اللہ پر بھی ایمان لائے، آخرت کے دن پر بھی ایمان لائے، پھر یوادون من حاد اللہ ورسولہ، ان سے محبت کرے، ان سے پیار کرے، ان سے دوستی کرے جو اللہ کے بھی دشمن ہے اور رسول اللہ کے بھی دشمن ہے. مومن کٹ جاتا ہے، مومن جل جاتا ہے، مومن ٹکڑے کروا لیتا ہے، لیکن رب رسول کے دشمن سے محبت، ارے اللہ رسول تو بہت دور کی بات ہے. غیرت مند نوجوان اپنے باپ کے دشمن کو کبھی اپنے سینے سے نہیں لگاتا، اپنی قوم کے دشمن کو اپنے سینے سے نہیں لگاتا، اپنی برادری کے دشمن کو کبھی اس کے ماتھے کو نہیں چومتا. جب غیرت مند کے دل میں بابا کی محبت اتنی ہے کہ وہ باپ کے دشمن کو سینے سے لگانے کے لیے تیار نہیں، جو غیرت مند مومن ہوتا ہے وہ رب کے دشمن کو بھی سینے سے نہیں لگایا. صدیق کائنات نے بیٹے کی بات سن کر کہا تھا، جس نے کہا بابا تین مرتبہ تلوار اٹھی تھی، تینوں مرتبہ تیرا چہرہ نظر آیا تھا، بابا تلوار روک لیجی کہ میرا باپ ہے، مجھے پالا اور پوسا ہے. ابو بکر رضی اللہ عنہ رضا کہنے لگے بیٹا خوش قسمت ہے تیری گردن میری تلوار کے نیچے ایک مرتبہ بھی نہیں آئی، ایک مرتبہ. عبد الرحمن ایک مرتبہ اگر تیری گردن ابو بکر صدیق کی تلوار کے نیچے آ جاتی، لگتے جیگر نہ سمجھتا، رب رسول کا دشمن سمجھ کے کاٹ ڈالتا. اہل توحید لا الہ الا اللہ کو سمجھنے والے، ایمان کو سینے میں جگہ دینے والے لوگ مدینے میں داخل ہو رہے ہیں، اور ایک بیٹا نیزہ لے کر مدینے کی دہلیز پہ کھڑا ہے، گزرنے والے کو گزرنے دے رہا ہے. جب اپنا باپ رئیس المنافقین مدینے کی دہلیز پہ پہنچتا ہے، بیٹا نیزہ اس کے سینے پہ رکھ دیتا،
کہتا ہے بابا ایک قدم اگر تم نے آگے اٹھایا اس نیزے کو تیری چھاتی سے پار کر دوں گا اس نے زبان حال سے کہا گا پتر میں تیرا باپ ہوں تو میرا بیٹا ہے میں نے تجھے پالا پوسا ہے وہ کہنے لگے بابا تو نے کہا تھا آج عزت والے مدینے میں ذلیلوں کو نکال دیں گے محمد کریم عزت والے تو ذلیل ہے تو اس وقت تک مدینے میں قدم نہیں رکھ سکتا جب محمد کریم تجھ کو اندر آنے کی اجازت نہیں دیتے صلی اللہ علیہ وسلم میرے نبی کا نام آئے تو پیار سے کہا کریں صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ کہو گے عرش والا تو پہ 10 رحمتوں کا نصر بنا یہ خیرت مند یہ اہل ایمان کی مثالیں مگر افسوس قرآن حکیم کے اس واضح پیغام کو کچھ لوگوں نے اپنی پشتوں کے پیچھے پھینک دیا یا تو دنیاوی مفادات یا سیاسی مفادات یا چندے کے مفادات یا معاشرے میں اپنی پہچان نہ کروانے کا ایک شیطانی حربہ کہ اگر ان کو پتہ لگ گیا ہماری رشتہ داریے ہماری دکانداریے ہماری سیاسی وابستگیے ہمارے چندے کے پروگرام وہ سارے خراب ہو جائیں گے اور ظلم بھی اس حد تک بڑھ جاتا ہے بیٹی کا رشتہ آتا ہے بیٹی موحدہ ہے لا الہ الا اللہ پڑھنے والی ہے اس کا ہاتھ مانگنے کے لیے جو اس کے ماں سینے پر یا علی مدد کا بیچ لگا ہوا ہے محرم کا گھوڑا نو محرم کو انہی کے گھر میں سے نکلتا ہے ہر گیارہویں کو ان کے گھر سے سبیل جاتی ہے وہ تمام شرکیاں امور کرتے ہیں بے نماز بھی ہے اور بیٹی کا رشتہ جب آتا ہے تو یہ بڑا خوش ہو کے کہتا ہے جی ماشاءاللہ بڑا پیارا رشتہ آیا ہے لڑکا پڑھا لکھا ہے برسر روزگار ہے کار کوٹھی والا ہے کوئی پوچھے وہ موحد ہے یا نہیں وہ لا الہ الا اللہ کو سمجھتا ہے یا نہیں وہ اللہ کی توحید پہ عمل کرتا ہے یا قبروں کا پوجا نہیں ہے تو اسے پاس سے دار لیکن تھوڑے ہوڑے ٹھیک ہو ہی جانا آہستہ آہستہ کام چلی جائے گا حضرت جس کو اپنی موحدہ بیٹی کا ہاتھ دے رہے ہو وہ نمازی ہے یا بے نمازی کہتا نہیں پڑھتا تو کوئی نہیں لیکن ساڑی گڑی ماشاءاللہ بڑی پڑھی لکھی ہے مراد ایک پائی لے گی ہماری بیٹی اس کو راستے پر چلا لے گی اور نہیں سمجھتا اگر یہ لڑکی اس مشرک کو توحید کے راستے پہ نہ چلا سکی تو اس موحدہ لڑکی کے پیٹ سے جنم لینے والے شرک کرنے والے جنم لیں گے اللہ کی توحید میں غیر اللہ کی پوجا کو شامل کرنے والے جنم لیں گے قیامت کے دن تیرے جہنم میں جانے کے لیے ہو سکتا ہے یہی گناہ ثابت رہے موحدہ بیٹی کا نکاح بھی مشرکوں سے ہو رہا اجی بڑی کوشش کی لیکن مولوی صاحب آپ تو نہیں سمجھتے ہم سادات ہیں ہم سید ہیں اب سید اور اہل حدیث سید اور مواحد ہمیں نہیں ملا تو مجبور ہمیں ہم مذہب تو چھوڑ سکتے ہیں برادری کو نہیں چھوڑ سکتے لہذا ہمیں ان سے رشتہ کرنا پڑا اے اہل توحید اللہ کے لیے غیرت توحید کو سمجھو بیٹیوں کے رشتے بھی ان سے ہو رہے ان کے پیچھے نمازیں بھی ادا ہو رہی محبت سے ان کو اپنا امام بھی بنایا جا رہا ان مسجدوں میں نماز ادا کی جاتی ہے اس امام کے پیچھے نماز ادا کی جاتی ہے جو لا الہ الا اللہ کی دعوت کو نہیں سمجھتا میں آپ کو ایک مثال دے کر اپنی بات آگے بڑھاتا ہوں ابھی آپ یہاں درس سن رہے ہیں درس ختم ہونے کے بعد لازمی بات ہے ہر کسی نے اپنے اپنے گھر میں اپنی اپنی رہائش پہ جانا ہے آپ جب باہر نکلیں روڈ پر جائیں تو ایک ٹیکسی والا کھڑا ہو اور وہ اعلان لگا رہا ہو آؤ میں لے کر چلتا ہوں سنائیا جانا ہے نا میں لے کر جاتا ہوں اور بلاش لے کر جاؤں گا مجانن لے کر جاؤں گا بغیر پیسوں کے لے کر جاؤں گا ایک ریال بھی تم سے نہیں لوں گا بس بیٹھ جاؤ اور میں سرف باقی گاڑی چلا لیتا ہوں آپ بڑے خوش ہوں گے ماشاءاللہ کتنا اچھا آدمی ہے ایک ریال بھی نہیں لیتا لیکن جب غور سے اس بندے کا چہرہ دیکھتے ہوتے وہ انا ہے وہ اندھا ہے وہ نابینا ہے بیٹھو گے اس کی گاڑی میں جی نہیں بیٹھو گے کیوں اہل شرک کے پیچھے نماز پڑھتے ہوئے دلیل کیا انہوں نے اپنی پڑھنی اسی اپنی پڑھنی اس نے اپنی پڑھنی ہم نے اپنی پڑھنی اس کا عقیدہ اس کے ساتھ نماز کو پڑھا رہا ہے پیچھے اللہ اکبر اس نے اپنا کام کرنا تم نے اپنا کرنا اس نے گاڑی چلانی تم نے پیچھے بیٹھنا کیوں نہیں بیٹھتا
کہے گا مولوی صاحب آپ کی کھوپڑی ٹھیک ہے یا نہیں، یہ اندھا ہے مرے گا بھی مارے گا بھی،